हेलो एवरीवन, आज की हम इस वीडियो में इब्तिदाई उर्दू का चैप्टर नंबर 25 पढ़ेंगे। ठीक है, इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे हम्द। ठीक, सबसे पहले हम जानते हैं हम्द का मतलब क्या होता है। ठीक है, हम्द किसे कहते हैं। देखिए, हम्द का माना होता है तारीफ़। ठीक है, और जो यहाँ मुराद है वो है अपने खुदा की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ करना। ठीक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ करना, अल्लाह ताला की, और अपने आका मौला की तारीफ़ करना। ठीक, उसको बोलते हैं हम्द। और वैसे हम्द का माना है तारीफ़ करना, और जो यहाँ मुराद है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ करना है। ठीक है, जिसने बनाई, ये एक नज़्म है, नज़्म बोलते हैं कविता को। ठीक है, जिसने बनाई दुनिया। ठीक, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाई दुनिया, तो कह रहे हैं जिसने बनाई दुनिया, जिसने बसाई दुनिया, जिसने बनाई दुनिया, जिसने बसाई दुनिया, गुलशन खिलाए जिसने। ठीक है, गुलशन खिलाए जिसने, दरिया बहाए जिसने। ठीक है, दरिया बोलते हैं एक बहुत बड़ी, ठीक है, पानी की एक बहुत लंबी और चौड़ी धार। ठीक है, झील या पहाड़ वगैरह से निकलकर वो जब खुश्की में गिरती है, ठीक है, और दूर तक बहती है वो, और जब लास्ट में जाकर के आखिर में वो किसी समंदर में जाके मिल जाती है। ठीक है, उसी को बोलते हैं दरिया। ठीक, यानी कि एक बहुत लंबी पानी की धार और चौड़ी, वो किसी पहाड़ वगैरह से निकलती है, खुश्की में गिरती है। ठीक है, और जब वो आखिर में जा कर के वो किसी समंदर वगैरह से जाकर मिल जाती है, उसी को बोलते हैं दरिया। ठीक है, दरिया बहाए जिसने। ठीक, और है आगे, जिसने बनाए सारे, जिसने बनाए सारे, सारे यानी कि दुनिया मतलब जितने इंसान हैं, जानवर हैं, और भी मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, वो सब कह रहे हैं जिसने बनाए सारे, ये चांद और तारे। ठीक है, ये चांद और तारे, तारे भी उसी ने बनाए हैं। ठीक है, मुझको भी ज़िंदगी दी। ठीक, मुझको भी ज़िंदगी दी, तुझको भी ज़िंदगी दी। ठीक है, तुझको भी ज़िंदगी दी, मुझको भी ज़िंदा किया और तुझको भी ज़िंदा किया। सारे जहाँ का मौला, सारे जहाँ का मौला, मौला बोलते हैं यानी कि आका को। ठीक है, बादशाह को, मालिक को बोलते हैं मौला। ठीक है, और मालूम, और जो यहाँ मुराद है वो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। ठीक है, यहाँ जो मुराद है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। ठीक है, सारे जहाँ का दाता। अब दाता किसको बोलते हैं, तो दाता बोलते हैं यानी कि पालने वाले को। ठीक है, यानी कि जो पालता है, बख्शिश करता है, सखी होता है, मेहरबान होता है, उसको बोलते हैं दाता। और यहाँ भी जो मुराद है वो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। ठीक है, यानी कि सारे जहाँ का दाता, यानी कि सारे जहाँ का पालने वाला। ठीक, इसके जो मुसन्निफ थे, अब मुसन्निफ बोलते हैं राइटर को। ठीक है, जो लिखने वाला होता है उसको बोलते हैं मुसन्निफ। ठीक, यानी कि जो इसके मुसन्निफ थे, राइटर थे, वो थे सूफ़ी तबस्सुम। क्या थे? सूफ़ी तबस्सुम थे इसके राइटर। ठीक है, इस नज़्म के। अब यहाँ से है मश्क। क्या है? इन लफ्ज़ों को लिखवाइए। ठीक है, आपको इस लाइन में ये सब लफ्ज़ लिखना है। बनाई, क्या है ये? बनाई। ठीक, तो बनाई, बनाई ये आपको लिखना है। और इसमें लिखना है दुनिया। क्या लिखना है? इस वाली लाइन में हमको लिखना है दुनिया, दुनिया, दुनिया। ठीक है, और ऐसे ही आगे है दरिया। तो इस वाली लाइन में मतलब ये जो दरिया लिखा हुआ है, दरिया, दरिया, दरिया लिखना है। ठीक है, और इससे नीचे वाली लाइन में लिखना है हमको ज़िंदगी। ठीक, तो ये जो ज़िंदगी लिखा हुआ है वो लिखना है, ज़िंदगी, ज़िंदगी लिखना है। ठीक है, और यहाँ पे मश्क नंबर 2 है, नीचे दिए हुए लफ्ज़ों के हरूफ अलग अलग लिखवाइए। ठीक है, ये देखिए, ये जो लफ्ज़ हैं, गुलशन है, तारे है, दाता है, ये सब हरूफों के, लफ्ज़ों के जो हरूफ हैं, ठीक है, वो हमें अलग अलग लिखना है। ठीक, किस तरीके से लिखेंगे हम कि देखते हैं दाता। अब देखें आप, दाता में कितने हर्फ हैं? एक है दाल,
دوسرا ہے الف، تیسرا ہے تا اور چوتھا ہے الف، ٹھیک ہے. تو اب ادھر دیکھتے ہیں خانے کتنے ہیں؟ 4. ٹھیک، تو ہمیں اسی ترتیب کے ساتھ لکھنا ہے جس طریقے سے یہ لفظ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، کس طریقے سے؟ تو پہلے ہم لکھیں گے دال، پھر لکھیں گے الف، پھر لکھیں گے تا اور پھر لکھیں گے الف. ٹھیک ہے، جب ہم ان چاروں کو ملاتے ہیں تو ہو جاتا ہے داتا، جو کہ یہ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے ہمیں یہ لکھنا ہے. اور آگے دیکھیں کیا ہے؟ گلشن. ٹھیک، تو اس میں دیکھیں آپ کتنے حرف ہیں؟ ایک قاف ہے، دوسرا لام ہے، تیسرا شین ہے اور چوتھا نون ہے. اس میں بھی 4 حرف ہیں. تو ان والے خانوں میں دیکھیں کتنے خانے ہیں؟ 1 2 3 4، 4 ہی خانے ہیں. تو اب ان چاروں حروفوں کو ہمیں ان خانوں میں الگ الگ لکھنا ہے. تو پہلے ہم لکھیں گے قاف، پھر لکھیں گے لام، پھر لکھیں گے شین اور اس کے بعد نون. جب ہم ان چاروں کو ملا دیں گے تو ہو جائے گا گلشن، جو کہ یہ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے ہمیں کرنا ہے. اور ہے آگے تارے. تارے میں دیکھیں کتنے حرف ہیں؟ ایک تا ہے، دوسرا الف ہے، تیسرا را ہے اور چوتھا یا ہے. ٹھیک ہے، اب خانے دیکھیں کتنے ہیں؟ خانے بھی 4 ہی ہیں. جب 4 حرف ہیں تو 4 خانے ہیں. تو ہمیں ان چاروں حروفوں کو ان خانوں میں الگ الگ لکھنا ہے. تو سب سے پہلے ہم لکھتے ہیں تا، پھر لکھتے ہیں الف، پھر لکھتے ہیں را اور اس کے بعد میں لکھتے ہیں یا. جب ہم ان چاروں کو ملاتے ہیں تو ہو جاتا ہے تارے، جو کہ یہ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اور آگے ہے جہاں، نون غننے کے ساتھ. ٹھیک ہے، یہ جو ہے یہ نون غنہ ہے. ٹھیک ہے، کیا ہے؟ ایک ہے جیم، پھر دوسرا ہے ہا، تیسرا ہے الف اور چوتھا ہے نون. ٹھیک، اب خانے بھی 4 ہی ہیں. تو ان چاروں حروفوں کو ہمیں ان خانے میں الگ الگ لکھنا ہے. ٹھیک ہے، تو پہلے ہم لکھیں گے جیم، اس کے بعد میں لکھیں گے ہا، پھر لکھیں گے الف، اس کے بعد میں نون غنہ. جب ہم ان چاروں کو ملا دیتے ہیں تو ہو جاتا ہے جہاں. کیا ہو جاتا ہے؟ جہاں. ٹھیک ہے، یہ تھی ہماری مشق نمبر 2. اب یہاں سے ہے مشق نمبر 3. حروف کو ملا کر لفظ بنوائیے. ٹھیک ہے، ادھر کیا تھا مشق نمبر 2 میں کہ جو لفظ ہیں ان کے حروف الگ الگ لکھیے، لیکن یہاں پر انہوں نے حرف الگ الگ دیے ہیں. ہمیں ان حرف کو ملا کر جو لفظ بنتا ہے وہ لکھنا ہے. ٹھیک ہے، دیکھیں یہ ایک خانوں میں ہے میم، واو، لام اور الف. ٹھیک ہے، جب ہم چاروں کو ملائیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ تو ہو جائے گا مولا. ٹھیک، یہی ہمیں کرنا ہے. مشق نمبر 3 میں کیا ہے؟ یعنی کہ جو الگ الگ حروف ہیں انہیں ملا کر کے جو لفظ بن رہا ہے وہ ہمیں لکھنا ہے. ٹھیک ہے، کیا بن رہا ہے؟ مولا. تو ہمیں یہاں پر مولا لکھنا ہے. کیا لکھنا ہے؟ مولا، سب سے پہلے کا. اب دوسرے کا ہے کیا؟ سین ہے اور الف ہے، را ہے اور یا ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیں ان چاروں کو ملا کر کے کون سا لفظ بن رہا ہے. ان چاروں حروفوں کو ملا کر کے کون سا لفظ بن رہا ہے. ٹھیک ہے، تو جب ہم ان چاروں کو ملاتے ہیں تو بنتا ہے سارے. کیا؟ سارے بنتا ہے. ٹھیک ہے، سین علیہ سا، را یہ زبر رے، سارے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہمیں لکھنا ہے سارے. کیا لکھنا ہے؟ سارے. اور ہے آگے کیا ہے؟ چاہے، اس کے بعد میں الف ہے، پھر نون ہے، پھر دال ہے. ٹھیک ہے، اب ہمیں یہ دیکھنا یہ ہے جب ہم ان چاروں حروفوں کو ملاتے ہیں تو کون سا لفظ بنتا ہے؟ تو بنتا ہے چاند. کیا بنتا ہے؟ چاند. تو ہمیں یہاں پر کیا لکھنا ہے؟ چاند لکھنا ہے. کیا لکھنا ہے؟ چاند لکھنا ہے. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے اور ہے نیچے ہے زا اور نون. زا، نون، دال، قاف اور یا، یہ 5 حرف ہیں. اب ہمیں انہیں 5 حروفوں کو دیکھنا ہے ملا کر کے کہ کون سا لفظ بن رہا ہے. تو جب ہم ان 5 کو ملاتے ہیں تو بنتا ہے زندگی. کیا بنتا ہے؟ زندگی بنتا ہے. تو ہمیں یہاں پر لکھنا ہے زندگی. کیا لکھنا ہے؟ زندگی لکھنا ہے. اسی طریقے سے یہ مشق نمبر 3 ہمیں پوری کرنی ہے. اور یہاں پر اب یہاں سے ہے مشق نمبر 4. کیا ہے؟ ان لفظوں کو پڑھوائیے. ٹھیک ہے، یہ جو لفظ ہیں وہ ہمیں پڑھنا ہے. پڑھتے ہیں گلشن. کیا؟ گلشن. چاند، تارے، دریا، زندگی، مولا. ٹھیک ہے، گلشن، چاند، تارے، دریا،
زندگی مولا. ٹھیک، یہ ہے مشق نمبر 4. اب مشق نمبر 5 ہے اس نظم کو یاد کرائیے. نظم یعنی کہ جو ہم نے ابھی اس سے پہلے جو پڑھی ہے اس چیپٹر میں وہ نظم ہے. اب نظم بولتے ہیں کویتا کو. ٹھیک ہے، نظم کا مطلب ہوتا ہے کویتا. کہتے ہیں اس کویتا کو، اس نظم کو یاد کرائیے. ٹھیک ہے، یہ ہے ہماری مشق نمبر 5. چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ. جب تک بائے، خدا حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.